बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। वो गाना आपने सुना होगा कि थोड़ी सी जो पीली है चोरी तो नहीं की है। तो इमरान खान साहब फरमा रहे हैं कि थोड़ी सी मनी लॉन्ड्रिंग, थोड़ी सी बेज़ाब्तगी और थोड़ा सा फ्रॉड तो कोई मसला ही नहीं है। वो जो रोशन सितारा चंद चढ़ा रहा था, तो इमरान खान साहब उस आरिफ नकवी साहब की वकालत फरमा रहे हैं, उनके अज़मत के किस्से बयान कर रहे हैं, उनकी तारीफ़ें कर रहे हैं। और उन्हें परेशानी क्या है, वो खौफज़दा हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, और किसी तरह भी उनकी छुट्टी कराने के लिए वो उनका रेफरेंस उनके खिलाफ भिजवाने का प्लान कर रहे हैं। और मौलाना साहब धमकी दे रहे हैं, मुकाबले में आ गए हैं ताकतवर से ताकतवर जो शख्स है उसके भी मुकाबले में। और जनाब, बलूचिस्तान में एक तरफ तो लोग डूबे हुए हैं पानी में, घर डूबे हुए हैं, और उनके तर्जुमान डूबे हुए हैं मेकअप में। तो ये सोशल मीडिया पर क्या शोर मचा हुआ है, और पंजाब असम्बली में क्या हो रहा है? क्या नून लीग हिम्मत हार गई है, या नफसियाती दबाव में है, या तैयारी नहीं कर पा रही है? ये तमाम चीज़ें हैं। तो सबसे अहम बात, इमरान खान साहब और आरिफ नकवी साहब और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ये सब चीज़ें लिंक्ड हैं आपस में। कल ही फाइनेंशियल टाइम्स की जो स्टोरी आई थी, जिसमें उन्होंने तफसीलात दी हैं इमरान खान साहब की पार्टी फंडिंग के हवाले से, जो ममनुआ फंडिंग है, जिसको हम फॉरेन फंडिंग भी कहते हैं, वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स जो आए वहाँ से, और वो अबराज ग्रुप के आरिफ नकवी साहब ने भेजे, और वो आ गए और कहाँ गए किसी को नहीं पता। लेकिन आरिफ नकवी साहब इस वक्त गिरफ़्तार हैं बरतानिया में, और उनके खिलाफ कार्रवाई चल रही है कि उन्हें अमेरिका के हवाले करना है। अगर वो अमेरिका चले जाते हैं, जो केसेस हैं उनके खिलाफ, कुछ पुराने केसेस भी हैं, तो उन्हें जो टोटल सज़ा मिलेगी, वो हमने शायद पहले भी आपसे जिक्र किया था कि तकरीबन 300 साल की कैद की सज़ा होगी उन्हें। और जब वो बरतानिया में भी गिरफ़्तार हुए, तो उन्होंने कहा था कि मैं किसी से पाकिस्तान में बात करना चाहता हूं। तो उन्हें दो शख्सियात याद थीं, एक हमारे साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब, और एक मौजूदा सदर जो हैं जनाब आरिफ अलवी साहब। वो होता ना, जब कोई बच्चा पकड़ा जाए किसी केस में, पुलिस वाले वो ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी पे पकड़ लें या किसी भी वजह से पकड़ लें, तो वो फिर कहता है अच्छा मैं ज़रा अपने बड़ों को फ़ोन कर लूँ, उनसे आपकी बात कराता हूँ ताकि मुझे छोड़ दें। तो जब आरिफ नकवी साहब को पकड़ा गया बरतानिया में, तो उन्होंने जिनसे बात कराई थी वहाँ पे पकड़ने वालों से, वो ये दो साहिबान थे। तो पुराने राब्ते हैं। अब तो इमरान खान साहब खुद मान रहे हैं। कल ही वो आज जब ARY को अपना इंटरव्यू दे रहे थे, इसी हवाले से उन्होंने दिया। समय परेशानी देखें आप उनकी कितनी है। वो अब उनकी वजाहतें देने के लिए, जिस तरह फराह गोगी के बारे में हुआ था, फ़ौरन उनकी वकील बनकर पेश हो गए थे, इसी तरह वो आरिफ नकवी साहब के बारे में है। अब वो उनके बारे में फरमा रहे हैं कि वो तो एक रोशन सितारा है, वो एक उभरती हुई शख्सियत है, और वो तो दुनिया में एक अजीम नाम पैदा करेगा। वो है ना, मेरे बच्चे मेरे नौनिहाल, और ये वो नौनिहाल बच्चा है जिसके ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, इंटरनेशनल लेवल पर बने हुए हैं, और पकड़े जाना उस बंदे ने, बल्कि पकड़ा तो गया है उधर इंग्लैंड में। अच्छा, हालांकि वहाँ पे बड़े एहतियात से कार्रवाई होती है तमाम। वो किसी को गिरफ़्तार करने से पहले तहकीकात करते हैं, बताते भी नहीं हैं, नाम नहीं बताते हैं। मैक्सिमम जब बुलाया जाता है तफ्तीश के लिए, तो ये कहा जाता है कि फ़लाँ नेशनैलिटी का, मतलब एशियन एक शख्स है, एशियाई नेशनैलिटी है उसकी, और वो 50 साल उम्र या 60 साल उम्र, वट इस तरह से हल्का फुल्का सा इशारा दिया जाता है, नाम नहीं लिया जाता, क्योंकि मुमकिन है बाद में वो इल्ज़ामात गलत साबित हों। तो इसलिए इस तरह की कोई हरकत नहीं की जाती। तो इन्हें जो वहाँ पकड़ा हुआ है, ये सारी चीज़ें होने के बाद, और वो तो रिकॉर्ड है, वो खुद भी बता रहे हैं कि कैसे उन्होंने वहाँ पे मैचेस कराए, दुबई के हुक्मरानों से, वहाँ के वज़रा से वो पैसे लिए। $2 मिलियन तो एक ही साहब ने दिए ना अबू धाबी से, और वो इमरान खान साहब को भिजवाने थे। खैर, उसमें से $1.2 मिलियन भिजवाए, और बाकी मुख्तलिफ मद में जो सारे पैसे भिजवाए। इमरान खान साहब कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं क्या था, सारी दुनिया में फंड रेजिंग होती है, हमारी पार्टी करती है, और वो सब कुछ जेन्युइन है। अच्छा, जेन्युइन तो है इस हद तक कि वो बैंक ट्रांजैक्शन में शो हो रहे हैं, लेकिन उसके बाद एक तो आपने ये नहीं बताया कि ये पैसे कहाँ से आए थे, क्योंकि जिन लोगों ने फंडिंग की है आपको, उस फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक वो तो पाकिस्तानी नहीं है, बहुत से ऐसे हैं। अच्छा, ना वो पाकिस्तानी नेशनल है, ना वो कंपनियां पाकिस्तानी लोगों की हैं। तो किसी भी गैर मुल्की से, वो चाहे UAE का हो, चाहे सऊदी अरेबिया का हो, चाहे इजरायली हो, चाहे यहूदी हो, चाहे अमेरिकन हो, चाहे इंडियन हो, नॉन पाकिस्तानी से फ़ंड जो है पॉलिटिकल पार्टी नहीं ले सकती। अच्छा, यहाँ तो दोहरे इश्यूज़ है ना। इश्यूज़ ये हैं कि न सिर्फ पार्टी के नाम पे, बल्कि फलाही
سرگرمیوں کے نام پہ پیسے لیے گئے، شوکت خانم کو سامنے رکھ کر اس کے لیے پیسے لیے گئے اور وہ پارٹی کو دے دیے گئے. اور جب پارٹی کو دیے گئے وہ کہاں گئے؟ ارشد شریف نے بھی پوچھا کہ وہ پیسے آپ نے استعمال کیے؟ تو انہوں نے بڑا گول مول سا جواب دیا، کہا نہیں وہ پارٹی کے لیے تھے، پارٹی میں آ گئے. اور بھائی جان آپ بتائیں کہ آپ کھا گئے ہیں وہ پیسے. لوگ تو گھڑیوں کو روتے ہیں کہ گھڑی تھی وہ آپ نے بیچ کے کھا لی، یہ پیسے کہاں گئے ہیں اس کا بتائیں. جو شوکت خانم کے نام پر آئے آپ نے اس کو پارٹی فنڈ میں ٹرانسفر کیا اور پارٹی فنڈ سے لے کر اڑ گئے، پھر وہ بھی نہیں، پارٹی کو بھی نہیں پتا کہاں گئے. اچھا وہ الزام لگا رہے ہیں اپنے ہی ساتھیوں پر کہ میرے جو ساتھی ہیں وہ اسد کیسر صاحب ہیں، شاہ فرمان صاحب ہیں اور پارٹی کے جو مختلف سینئر لوگ ہیں انہوں نے اکاؤنٹس بنائے ہوئے تھے وہ لے کر کھا گئے. یعنی جعلی اکاؤنٹس بنانے والے فراڈیے ان کے دوست ہیں، ان کی پارٹی میں ہیں جن کو انہوں نے اہم عہدے دیے ہوئے تھے، اسپیکرشپ اور وزارتیں اور وزارت اعلیٰ اور گورنرشپ. ایسے لوگوں کو جو جعلی اکاؤنٹس بنا کے پیسے کھا رہے تھے. حضور وہ جعلی اکاؤنٹس بنا کے پیسے نہیں کھا رہے تھے، انہوں نے اکاؤنٹس بنا کے وہ پیسے نکلوا کے آپ کو دیے ہیں، کھائے عمران خان صاحب نے ہیں. تو یہ عمران خان صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ کتنی بڑی ان کے لیے مصیبت بن گئی ہے. پھر انہوں نے بتایا کہ وہ تو انہیں بڑے پرانے جانتے ہیں، وہ بڑا اچھا کام کر رہے تھے، پارٹی کے لیے بڑی فنڈنگ کی تھی اور 2012 میں 2 فنڈ ریزنگ عیسائیوں کا بھی اہتمام کیا تھا. عیسائیوں میں خیر انہوں نے جو رپورٹ کیا اس میں کچھ ایسے لوازمات بھی ہیں، وہ ضروری نہیں ہے، وہ ایشو نہیں ہے، جب عیسائی ہوں گے تو پھر سارا کچھ ہی ہوگا اس میں. اور وہ کہتے ہیں ہمارے پاس 40,000 ڈونرز کا ڈیٹا ہے. حضور آپ کے پاس 40,000 ڈونرز کا ڈیٹا تو ہے، تو وہ جو اسرائیلی باشندے ہیں، وہ جو امریکی باشندے ہیں، وہ جو انڈین باشندے ہیں، ان کا ڈیٹا بھی تو بتا دیں نا. 40,000 کا تو ہے، تو وہ جو 50 60 یا 100 200 بندے ہیں ان کا بھی بتا دیں کہ وہ کون ہے اور ان سے آپ نے کیوں لیے ہیں فنڈز اور کیا یہ جائز ہیں. اچھا ان کو بھی پتہ ہے، عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ یہ ہونا کیا ہے، اس لیے وہ کہتے ہیں اگر مجھے سزا ہوئی اس پر، یہ غیر ملکی فنڈنگ لینے پر، تو پھر بچیں گے نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے بھی نہیں بچیں گے، وہ بھی جیل میں جائیں گے. یعنی انہیں پتہ ہے کہ اس کی سزا جو ہے جیل جانا پڑے گا. تو عمران خان صاحب فرسٹریٹ ہوئے ہیں، خوف زدہ ہیں، انہیں ڈر لگ رہا ہے کہ کیا ہونا ہے. ویسے تو وہ عارف نقوی صاحب کے خلاف جو الزامات ہیں ان کو افسوسناک قرار دے رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ان کے کیس میں کسی کو نقصان نہیں ہوا، سب کو واپس مل گئے پیسے. جناب وہ تو یہاں پر یہ جو ہمارے ہاؤسنگ سوسائٹی بنانے والے کام کرتے ہیں، جو جعلی کام کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں سے پیسہ لے کر اکٹھا کر لیتے ہیں، اس سے کھیلتے ہیں، اس سے پروفٹ کماتے ہیں، اس کا پروفٹ کھاتے ہیں اور فائنلی اگر پکڑے جائیں تو عدالتوں کے ذریعے پیسے واپس کر دیتے ہیں. تو اگر اسی طرح عارف نقوی صاحب نے کیے ہیں تو اس کا مطلب ہے اس کی وجہ سے ان کی مجرمانہ سرگرمیوں پہ تو پردہ نہیں ڈالا جا سکتا. ہاں چونکہ وہ خان صاحب کے پرانے دوست ہیں اور ان کی پارٹی کے لیے انہوں نے بہت کام کیا ہے. اور اس کی مثال تو وہ بلکہ اس کی وہ کڑی ملتی ہے اس سے ڈی جی ایف آئی اے جو تھے بشیر میمن صاحب، انہوں نے بھی تو بتایا ہوا نا کہ خان صاحب کہتے تھے کہ تم میرے دوست کے پیچھے پڑ گئے، اس کو برباد کر دیا. عارف نقوی صاحب خان صاحب کے دوست، چونکہ وہ تحقیقات ہو رہی تھی، ان کی چوریاں پکڑی جا رہی تھی، باتیں کھل رہی تھی، تو خان صاحب کو بڑی پریشانی تھی. اچھا ساری فنڈنگ میں ایک پاکستانی کمپنی یہاں سے جو نام آتا تھا وہ ہے کے الیکٹرک. تو اس کے بھی آج ترجمان نے وضاحت کر دی ہے، عمران رانا صاحب ان کے ترجمان ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے یعنی کے الیکٹرک سے، کے الیکٹرک بھی انہی کی کمپنی تھی نا جس میں میجر شیئر ان کے تھے عارف نقوی صاحب کے، ابراج گروپ کے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کمپنی سے کوئی فنڈنگ نہیں کی. وہ جو ووٹن کرکٹ کلب ہے اور عمران خان صاحب کے لیے میچ کے لیے فنڈز اور ساری چیزیں جو ہو رہی تھی ہم نے نہیں کی. وہ سارے پیسے باہر سے آئے ہیں، سارے غیر ملکی تھے یا پاکستان سے باہر رہنے والے پاکستانی. ظاہر ہے وہ تو انسانی ہمدردی کے جذبے کے تحت پیسے دے رہے تھے. ان کا تو خیال تھا کہ ایک ایسا ادارہ بن رہا ہے جو لوگوں کے لیے کینسر کا علاج کرے گا، ایک ایسا موذی مرض جس کے لیے یہ خیال ہے کہ ہمارے ہاں کوئی علاج گاہ نہیں ہے. اگرچہ یہ بھی ایک ڈفرینٹ سٹوری ہے، میں کسی دن اس پہ ڈیٹیل سے آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا کہ پاکستان میں کتنے ادارے ہیں جہاں پر کینسر کا علاج ہو رہا ہے اور کتنے ادارے ہیں جہاں پر مفت ہو رہا ہے اور کیا کیا سہولتیں ہیں. لیکن ان سب چیزوں سے ہٹ کے مطلب یہ ایک بہترین پروجیکٹ ہے، میں خود پرسنلی اس کی سپورٹ کرتا ہوں کہ ایک ایسا ادارہ بننا، چونکہ ہمارے ہاں اسٹیٹ لیول پر ان چیزوں کی کمی ہے. حکومت لوگوں کو علاج کی اور اس قسم کے علاج کی جو اسپیشلائزڈ ہے سہولتیں مہیا کرنے میں کامیاب نہیں ہے یا مہیا کرنے میں ناکام ہے. وہاں پہ اس طرح کے ادارے، مختلف ادارے ہیں جو یہ کام کریں، اور شوکت خانم اس میں ایک بہت بڑا نام ہے. عمران خان صاحب کی اس حوالے سے ایک بڑی کنٹریبیوشن ہے. لیکن اس کو سامنے رکھ کے لوگوں سے ان کے جذبات سے کھیل کر ان سے ہمدردیاں وصول کر کے جو پیسے وصول کیے گئے وہ آپ نے اڑا دیے اپنی سیاسی پارٹی بنانے کے لیے اور اپنے ذاتی خرچوں کے لیے. یہ جرم ہے. جن لوگوں نے
शौकत खानम के नाम पे दिए, उन्होंने ऐन इबादत समझ के इंसानी हमदर्दी का जज्बे के तहत वो पैसे दिए। वो प्योरली, वो तो खूबसूरत लोग हैं, खूबसूरत रूहें हैं जिन्होंने ये सोचा कि हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं अपने मुल्क में मौजूद लोगों के लिए, चाहे वो बाहर थे चाहे अपने मुल्क में है। वो गरीब लोगों ने स्कूलों में, इवन सरकारी स्कूलों में बेचारे जो पढ़ रहे होते हैं, कम इनकम वाले ग्रुप के लोग हैं, उन्होंने कंट्रीब्यूट किया जिससे जो हो सकता था। वो SMS पर कोई 10 रुपये दे सकता था, उसने वो दिए। जिसने कोई कूपन खरीद सकता था, टोकन खरीद सकता था, वो दिए, सब कुछ किया। लेकिन हमें ये तो नहीं पता था कि वो खान साहब ने खा जाने पैसे, वो जो बाहर से हैं वो भी सारे खान साहब खा गए। तो असल जुर्म ये है, और अब ये साबित होने जा रहा है, एक तो वो पकड़े गए हैं, वहाँ पर उन्हें ख़तरा है, और जब अमेरिका जाएंगे तो खान साहब का भी उसमें नाम आएगा ना। तो खान साहब ने इसीलिए ये सारा शोर मचाया हुआ है कि अमेरिका ने साजिश की है। असल साजिश ये है कि अमेरिका में जब ये आरिफ नकवी साहब पहुँच जाएंगे और ये बातें खुल जाएंगी कि उनके साथ कौन कौन सा शामिल है, उनके शरीक मुजरिम कौन कौन हैं, और वो पैसा जो उन्होंने भेजा वो असल में खाया किसने है, तब इमरान खान साहब को पता चलेगा। और वो फवाद चौधरी साहब तो कहते हैं कि ठीक है, अगर हमें वो इलीगल साबित हो, हम पैसे वो हमसे वापस ले लेंगे, पार्टी पे पाबंदी नहीं लगेगी। उन्हें पता है ये पैसे वापस देने पड़ने हैं। तो हुजूर ये मिलियंस ऑफ डॉलर्स कहाँ से आएंगे, ये हैं कहाँ? अब कौन सी ATMs मिल गई हैं आपको जो इसको बैलेंस करके देंगी और आप इसको ले लेंगे? ले दे के एक उम्मीद की किरण है खान साहब के पास, और वो है उनकी साबका अहलिया, दूसरी बल्कि पहली वाली जो जमाइमा साहिबा ने, जमाइमा गोल्डस्मिथ। वो एक रहमदिल खातून है, उन्हें रहम आ जाता है इमरान खान पे। वो बनी गाला वाले केस में भी फुल, वो जिसको कहते हैं ना ओपन एंड शट केस था इमरान खान साहब के फ्रॉड का। वो उन्होंने कुछ चीज़ें भेजी, अगरचे वो भी कंप्लीट नहीं थी, लेकिन अदालत भी चूँकि बड़ी रहमदिल थी, उन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया, और खान साहब बच गए बनी गाला वाले केस में कि वो कैसे प्रॉपर्टी खरीदेगी और क्या हुआ। लेकिन इसमें बचना बहुत मुश्किल है, और यह हो रहा है बरतानिया में और अमेरिका में फाइनली। और बरतानिया के अखबार ने इसकी रिपोर्ट छापी है, खान साहब उस पर केस करें, फाइनेंशियल टाइम्स के खिलाफ केस करें ना। यहाँ तो उछलते हैं आपके, हमारी अदालतें वो नहीं करती, बात नहीं सुनती हैं। वहाँ तो आपका जो सबसे फेवरेट, अब भी जिस पर आपने बैठकर ये इंटरव्यू दिया है ARY पर, ARY को कुछ 7 दफ़ा फाइन हो चुका है, इंग्लैंड में बंद हो चुका है ARY। वो अब पता नहीं किन किन नामों से, रंग बिरंगे नामों से अपनी नशरियात चलाता है। गलत खबर छापने पर बंद हो जाते हैं चैनल, मिलियंस ऑफ डॉलर उनको पॉन्ड्स जो है फाइन हो जाते हैं। तो आप भी फाइनेंशियल टाइम के खिलाफ केस करें, जिन्होंने कहा है कि ये सारा फ्रॉड हुआ और लूटा है। लेकिन कैसे करें? उन्हें तो उस पर खौफ नज़र आ रहा है कि ये फाइनली लिंक हो रहा है जो पाकिस्तान में उनकी तहकीकात हो चुकी हैं फॉरेन फंडिंग केस की, और 21 जून को उसका फ़ैसला महफूज हो गया था। तो अब तो 1 माह और तकरीबन 7-8 दिन गुजर गए हैं, फ़ैसला किसी दिन भी आया कि आया। तो उन्होंने मुहिम तेज़ की हुई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़। हालांकि अभी इलेक्शन जीते हैं उनके, सब लोग कहते हैं कितना फेयर इलेक्शन हुआ कि वो सीटें जीत गए हैं, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर बहुत गलत है, क्योंकि उसने फैसला सुनाना है फॉरेन फंडिंग केस का, जिसमें उन्हें मौत नज़र आ रही है, सियासी मौत कम अज़ कम उन्हें नज़र आ रही है, जिसमें बड़े हैवी किस्म के फ़ाइन हो सकते हैं, पार्टी पर पाबंदी लग सकती है, इमरान खान साहब नाअहल हो सकते हैं, ये तमाम सज़ाएँ हैं, इमरान खान साहब जेल जा सकते हैं। तो हाँ, और यहाँ भी उम्मीद की किरण तो हर जगह होती है। जैसे वहाँ पर अभी मैंने बताया ना कि जमाइमा गोल्डस्मिथ वहाँ से बरतानिया से उन्हें सपोर्ट कर सकती हैं, तो यहाँ पर भी तो बैठे हुए ना बड़े बड़े लोग उनको सपोर्ट करने के लिए। एक उम्मीद की किरण है उन्हें सिर्फ कि वहाँ से अचानक लोग उठेंगे, रातों रात आ जाएंगे, बैठेंगे, और हो सकता है उन्हें सपोर्ट कर दें। तो ये तो है, लेकिन वो खौफजदा ज़रूर है, और इसलिए अब उन्होंने फ़ैसला किया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ रेफरेंस भिजवा दिया जाए। अब ये फ़ाइनल है, पहले तो एहतजाज था, शोर मचा लिया, बयानात दे दिए, उनके लोगों ने शोर मचाया। अब फाइनली वो उसको लीगल कार्रवाई पे जा रहे हैं, उनके कानूनी माहिरीन जो हैं वो रेफरेंस तैयार करने पे लग गए हैं। अगरचे एक रेफरेंस उन्होंने पहले भी भेजा हुआ एक जज के खिलाफ, आपको याद होगा ना, काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ, और फिर बाद में वो उसके लिए कहते थे वो मुझे तो पता भी नहीं किसने भेज दिया, वो तो गलत हो गया, हमसे गलत हो गया, नहीं भेजना चाहिए था, मिसगाइड कर दिया। एक तो वो मिसगाइड बड़े हो जाते हैं, बच्चे हैं ना छोटे से, तो वो मिसगाइड हो जाते हैं, तो जो भी उन्हें कोई आकर बात सुना दे तो वो उसमें मिसगाइड हो जाते हैं। लेकिन वो जिनसे मिसगाइड हो जाते हैं उनसे सब लोग नहीं होते। PDM के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान मिसगाइड होने के लिए तैयार नहीं हैं, वो बड़ा खुलकर बयान दे रहे हैं कि ताकतवर से ताकतवर शख्स भी जो किसी इदारे में बैठा है वो सुन ले कि हम उनसे नहीं डरते। तो जो PDM की इस वक्त पोजीशन है, बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि हुकूमत कॉम्प्रोमाइज़्ड है बहुत सी चीज़ों में। मैंने आपसे कल भी जिक्र किया था, उनके वज़रा
بیچارے رونے والے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہمارے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, ہم کچھ کر نہیں سکتے, ہم مجبور ہیں. لیکن مولانا فضل الرحمان کھل کر بیانات دے رہے ہیں, کھل کر بات کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں ہم کسی سے نہیں ڈریں گے, ہم الیکشن بھی نہیں کرائیں گے, مدت بھی پوری کریں گے. دیکھتے ہیں مولانا فضل الرحمان اکیلے کب تک چل سکتے ہیں. اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو بڑے میجر اتحادی ہیں جن کے پاس نمبرز ہیں اسمبلیز میں, اگر وہ کھڑے نہ ہوئے تو مولانا کے بیانات جو ہیں وہ بھی بہہ جائیں گے, وہ کہیں نہیں رہیں گے. اور بہہ جانے سے خیال آیا, بہنے والی چیزیں تو بہہ گئی ہیں بلوچستان میں, لوگوں کے گھر بہہ گئے ہیں, 100 سے زیادہ لوگ اپنی جانیں گنوا بیٹھے ہیں. تو ان سارے شور مچنے کے بعد وزیر اعظم صاحب کو ہوش آئی ہے اور وہ بلوچستان پہنچ گئے ہیں. اب انہوں نے وہاں جا کے, خیر وہ ظاہر ہیلی کاپٹر میں جانا تھا, معائنہ وغیرہ بھی ہوا, سب کچھ ہوا, اور انہوں نے بیانات دیے ہیں کہ ہم جن لوگوں کے گھر پانی میں بہہ گئے ہیں ان کے لیے ہم امداد کریں گے. یہ ساری باتیں تو کر دی ہیں انہوں نے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کیوں حکومتیں سوئی رہتی ہیں, اور وہ تمام ادارے جو آج بتا رہے ہیں کہ ہم نے اتنے لوگوں کو نکال لیا اور یہ کر دیا, جب فرام دا ڈے ون جب اس طرح کی کوئی قدرتی آفت آتی ہے, یا ایک تو اس سے پہلے سے تیار ہونا چاہیے, اور جب آ گئی ہے تو اس کے بعد فوری طور پہ کام کیوں نہیں شروع ہوتا. یہ سارا سوشل میڈیا پہ شور مچنے کے بعد وہ بیچارے جو لوگ اس دنیا سے گزر گئے ہیں ان کو ہم نے لت پت دیکھا ہے, اس میں کیچڑ میں پڑے ہوئے, اور اس طرح سے اس کے بعد لوگوں کی آنکھیں کھلنی ہوتی ہیں, حکومت کی آنکھیں بھی اس کے بعد کھلنی ہیں. چلے ایک عام آدمی تک تو اس طرح سے میڈیا سے اور سوشل میڈیا سے پہنچنا, حکومت کی آنکھیں کیوں بند ہوتی ہیں. اور حکومت کی ترجمان جو بلوچستان کے, جن پہ آج سب سے زیادہ تنقید ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ, محترمہ فرا عظیم شاہ صاحبہ, انہوں نے اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کی ہے, اور وہ بھرپور تیاری کے ساتھ جو ہے نا, مطلب کوئی بری بات نہیں ہے خاتون کے لیے تیار ہونا, میک اپ کرنا, کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن ایک ایسے موقع پر جب ان کے لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں, ایک تباہی مچی ہوئی ہے وہاں پہ, لوگوں کے گھر لوٹ گئے ہیں, گھر بہہ گئے ہیں, انسان بہہ گئے ہیں, ان کے اپنے پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے سامنے. تو وہ محترمہ اسلام آباد میں ہیں بجائے بلوچستان میں, کوئٹہ میں ہونے کے, اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہی ہیں, اور زبردست قسم کے پارٹی میک اپ کے ساتھ وہ ایسے لگ رہا ہے جیسے کسی فنکشن میں جانے کے لیے تیار ہو رہی ہیں. تو سوشل میڈیا پہ تو نہیں کوئی معافی, اس پہ ان پہ تنقید ہو رہی ہے بھرپور طریقے سے کہ محترمہ آپ کو تو کوئی پریشانی نہیں نظر آ رہی, آپ کے چہرے سے تو, آپ کی تیاریوں سے تو کوئی پریشانی نظر نہیں آ رہی. محترمہ کہہ تو رہی ہیں کہ میں 3 دن سے سوئی نہیں ہوں, ہم کام کر رہے ہیں. محترمہ آپ کو کوئٹہ میں ہونا چاہیے, آپ کو اور آپ کی پوری کیبنٹ کو اور آپ کے وزیر اعلیٰ کو. وہ سب کہاں ہیں لوگ؟ یہ 3 دن میں پچھلے جب آپ سو نہیں سکی ہیں بقول آپ کے, تو آپ کی کیبنٹ, آپ کے وزیر اعلیٰ, یہ لوگ بلوچستان میں کیوں نہیں نظر آئے ہیں؟ اچھا اب چونکہ ہمارے یہاں ٹرینڈ بن گیا ہے, ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بارش ہو گئی ہے تو ہمیں نظر آنا چاہیے کہ ہمارا وزیر اعلیٰ اور ہمارے وزیر سڑک پہ کھڑے ہوئے ہوں اور وہ پانی میں بھیگ رہے ہیں اور لمبے لمبے بوٹ پہن کر پانی میں کھڑے ہوں. یہ کوئی ضروری چیز نہیں ہوتی, بالکل بھی ضروری نہیں ہے, لیکن اس طرح کے ٹرینڈز بن گئے ہیں. تو آپ کی پریزنس کہاں نظر آئی ہے؟ 3 دن بعد اگر آپ اسلام آباد میں بیٹھ کر میک اپ کر کے اس طرح کی پریس کانفرنس کریں گے تو اس کا امپیکٹ نہیں آئے گا. لوگ اس کو بائی کرنے کو تیار نہیں ہے کہ آپ کو پریشانی ہے, یہ پھر پریشانی نہیں نظر آتی. اور بلوچستان حکومت کا یہ حال ہے تو ادھر پنجاب میں بھی عجیب سا صورتحال ہے. اسپیکر کے الیکشن میں جو بیلٹ پیپر پہ جو سیریل نمبر لگا کے حکومت نے کام کیا ہے, پنجاب حکومت نے, اس کے خلاف تو نون لیگ چلی گئی عدالت میں, اس کو چیلنج کر رہے ہیں. لیکن ڈپٹی اسپیکر کے لیے کیا ہوا ہے؟ نون لیگ اپنا کینڈیڈیٹ ہی نہیں دے سکی. مطلب انہوں نے مشاورت میں اتنا ٹائم لگا دیا کہ جب انہوں نے نامینیٹ کیا علی حیدر گیلانی کو, پیپلز پارٹی کے جو یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے ہیں, ان کو نامینیٹ کیا ڈپٹی اسپیکر کے لیے اپنا نمائندہ, لیکن وہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا ٹائم ہی گزر گیا. ایک تو حکومت نے یہ زیادتی کی کیا انہوں نے کھیلا, پولیٹیکل گیم ہے نا, انہوں نے کھیلا, انہوں نے شارٹ ٹائم دیا. اچھا نون لیگ اور اس کی اتحادی جماعتیں, پیپلز پارٹی کہاں سوئی ہوئی ہیں؟ سب کو پتہ ہے کہ اجلاس چل رہا ہے اور اسپیکر کا انتخاب ہوا ہے تو ڈپٹی اسپیکر کا بھی ہوگا. مطلب وہ کیوں اپنی طرح کا سب کو سست سمجھ رہے ہیں کہ وہ کئی دن انتظار کرتے رہیں گے؟ بھئی وہ کام کر رہے ہیں, فوری ایکشن لے رہے ہیں. انہوں نے جس طرح سے اسپیکر کا انتخاب کرایا اسی طرح سے ڈپٹی اسپیکر کے لیے انہوں نے بہت شارٹ ٹائم دیا. لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کیوں سوئے ہوئے ہیں؟ انہوں نے پہلے سے اپنے کینڈیڈیٹ کا ڈیسیژن کیوں نہیں کیا تھا؟ اس کی انہیں سزا مل رہی ہے. اب وہ پھر عدالت میں جائیں گے, جو مرضی کریں. لیکن پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ جو ہیں واسق عباسی صاحب, وہ بلا مقابلہ اس میں منتخب ہو گئے ہیں. اس کے لیے تو پھر بیلٹ پیپر کی ضرورت تھی, نہ کسی سیریل نمبر کی ضرورت تھی. یہ وہ نالائکیاں شو کر رہی ہیں. کیا یہ صرف نالائکی ہے یا واقعی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جو اتحادی جماعتیں ہیں, اتحادی لوگ تھے, یہ ان کا الائنس ہے, کیا وہ ہمت ہار گئے, کیا وہ دل ہار گئے ہیں؟
تو حضور اس طرح دل ہار جائیں گے آپ تو پھر پولیٹیکل پارٹی تو نہیں چلتی. تو پھر جو مقابلہ کر رہا ہے, جو طاقت کے ساتھ موجود ہے, جو کھیل رہا ہے میدان میں, وہ پھر جیت جائے گا. وہ اگر کاف لیگ اور پی ٹی آئی مطلب وہ اتحاد موجود ہے تو پھر ان کو سپورٹ ملے گی اس پہ. تو حکومت کو, جو وفاقی حکومت ہے, اس کو اپنے کام سوچنے چاہیے اور پولیٹیکل پارٹیز کو اپنا رول کلیئر ہونا چاہیے کہ انہوں نے کیسے چلنا ہے. اصل میں اب یہاں پہ تو کاف لیگ ہے, اس کو کاف لیگ کی حکومت کو عمران خان صاحب نے کچھ ہدایات دی ہیں, جس میں سب سے اہم بات میں آپ کے گوش گزار کر دوں, جو ہم نے پہلے بھی کی تھی. جب نون لیگ کی حکومت آئی تو وہ ریور راوی اربن ڈیولپمنٹ جو پروجیکٹ ہے روڈا, اس کے خلاف ہو گئے تھے. اس میں آئی تھنک ایاز صادق صاحب نے اس کے خلاف کچھ بیانات دیے تھے. اچھا وہ غیر ضروری تھے, مطلب ایک اچھا پروجیکٹ ہے, اس میں اگر کوئی چیز آپ کو نظر آتی ہے تو آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ٹھیک کر لیں. مطلب کہ اتنا بڑا ہیوج پروجیکٹ ہے جس میں انٹرنیشنل انویسٹمنٹ بھی آنی ہے اور ایک نیا شہر بس رہا ہے, اور اس میں کلائمیٹ کے حوالے سے بھی کام ہوگا, پانی کی اسٹوریج کے حوالے سے بھی کام ہوگا. مطلب ایک بڑا پازیٹیو وہ منصوبہ ہے. تو عمران خان صاحب نے ہدایت دی ہے پنجاب حکومت کے فوری طور پہ کہ روڈا اور سی بی ڈی جو سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ پروجیکٹ ہے, ان دونوں کو فوری طور پہ اس پہ کام شروع کیا جائے. تو یہ بڑے میگا پروجیکٹ تھے پچھلی حکومت کے, پی ٹی آئی حکومت کے. اگر یہ تیار ہوتے ہیں تو ان کو شو کیس کرنے کے لیے ایک بڑی چیز ہے, اور نہ صرف شو کیس کرنے کے لیے, پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ اپنی جگہ ہے. بڑے پروجیکٹس ہیں جس میں بلینس آف روپیز کی انویسٹمنٹس ہیں, اربوں روپے کی انویسٹمنٹ, اور انٹرنیشنل انویسٹمنٹس آ رہی ہے, اور پروجیکٹس پہ ایگریمنٹس ہو چکے ہوئے ہیں انٹرنیشنل پارٹیز کے ساتھ. تو اگر وہ انویسٹمنٹس آ رہی ہیں تو وہ ضائع تو نہیں ہونی چاہیے, ان کو آنا چاہیے. جس کام سے ملک کی ترقی ہونی ہے, جس سے حکومتوں کی ترقی ہونی ہے, جس سے عوام کو فائدہ پہنچنا ہے, ان پروجیکٹس کو سیاسی بنیادوں پر جو ہے ریجیکٹ نہیں کرنا چاہیے. سیاست کو اپنی جگہ رکھیں اور کام کرنے دیں لوگوں کو, اور اچھے کاموں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور اس کے رزلٹس جو ہیں عوام تک پہنچنے چاہیے, اس کے فوائد جو ہیں لوگوں تک پہنچنے چاہیے. شکریہ.